بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرینڈس کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ سب لوگ بالکل خیریت سے ہوں گے. ڈیئر ویورس, آج ویلکم کرتے ہیں ہم آپ کو اپنے فیشن ٹی وی چینل پر. آج کا ہمارا ٹاپک نقاب پر ہے, نقاب جیولری. ناظرین, یہ آپ کے سامنے بڑے خوبصورت سٹائلش نقاب جیولری کے ساتھ پیش خدمت ہے. مختلف کلرز میں, مختلف ڈیزائن میں بڑی پیاری ورائٹی آپ کے سامنے ہے. امید ہے آپ کو یہ کلیکشن ضرور پسند آئے گی. یہ آپ کے سامنے ڈیئر ویورز بہت اچھا کام کیا ہوا ہے, ہر چیز کا خیال رکھا گیا ہے, جیولری کا, نقاب کا, میک اپ کا, بہت اچھے میچنگ کی ہوئی ہے اس کی. یہ آپ کے سامنے کوئی جیولری میں ہے, کوئی ڈائمنڈ میں ہے, مختلف سٹائل, مختلف ورائٹی, اعلیٰ کوالٹی آپ کے سامنے. تو ڈیئر ویورز, ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا, آگے آپ کو اور بھی اچھے اچھے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. تو آپ سے ریکویسٹ ہے, جن دوستوں نے سبسکرائب نہیں کیا, پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں, دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں اور بیل آئیکون پریس کر دیں, تاکہ آپ کو ہماری آنے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی سے مل جائے. ڈیئر ویورز, اگر آپ ہمارے ویڈیو کو شیئر کر دیں گے دوستوں کے ساتھ, تو ان دوستوں کا بھی فائدہ ہو جائے گا جو یہ ویڈیو دیکھیں گے. تو پلیز شیئر ضرور کر دیجیے, کیجیے گا ویڈیو کو. یہ آپ کے سامنے بڑا اچھا پیارا نقاب اور جیولری, گولڈ مانگ ٹکا, بڑا سٹائل, بڑا اچھا کمبینیشن کیا ہوا ہے انہوں نے. تو ڈیئر ویورز, ہماری کوشش تو ہوتی ہے آپ کے لیے روزانہ کو اچھی سے اچھی کلیکشن لے کر آئیں. تو امید ہے آپ کو ہماری یہ آج کی کلیکشن بھی ضرور پسند آئی ہوگی. تو ڈیئر ناظرین, آپ کو فیشن سے متعلق کوئی بھی کلیکشن دیکھنی ہو تو ہمارے چینل کا وزٹ کیجئے, ویڈیو کو سرچ کیجئے, آپ کو وہاں پر اچھی اچھی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. تو ڈیئر ویورز, یہ آپ کے سامنے بڑا پیارا ڈائمنڈ سیٹ کے ساتھ نقاب. تو ڈیئر ویورز, ہماری ویڈیو کا اینڈ ہوتا ہے, امید ہے آپ کو ہماری یہ آج کی کلیکشن ضرور پسند آئی ہوگی. تو پلیز بس سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں اور شیئر کر دیں. انشاءاللہ نیکسٹ اچھی سی کلیکشن کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینکس فار واچنگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.